بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ڈاکٹر نوید ہیلتھ کیئر میں آپ لوگوں کو خوش آمدید. امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج کا ہمارا پروگرام پیٹ کے کیڑوں پر ہے. پیٹ میں کیڑوں کی وجوہات، علامات اور اس کا علاج آپ کو بتایا جائے گا. پروگرام شروع کرنے سے پہلے میں ایک وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کے سوالات ہزاروں کی تعداد میں ہوتے ہیں یوٹیوب پر، واٹس ایپ پر، اس لیے جواب دینے میں تھوڑی تاخیر ہو جاتی ہے. سوال پوچھنے کے فوری بعد جواب کا تقاضا نہ کیا کریں بلکہ تھوڑا انتظار کیا کریں. اور دوسری بات یہ کہ سوالات پروگرام کے ٹاپک کے حوالے سے کریں یا سوالات ایسے ہوں جو اجتماعی نوعیت کے ہوں. انفرادی طور پر ہر ایک کا کیس پڑھنے کے بعد جواب دینا ممکن نہیں ہے، کیونکہ جب تک مکمل ہسٹری کا پتہ نہیں ہوگا دوائی تجویز نہیں کی جا سکتی. اب ہم چلتے ہیں اپنے پروگرام کی طرف. کیڑے بچوں کے پیٹ میں بھی پائے جاتے ہیں اور بڑوں کے پیٹ میں بھی پائے جاتے ہیں. پیٹ کے کیڑے انسانی صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہیں، لیکن ہماری توجہ اس جانب نہ ہونے کے برابر ہے. سب سے پہلے تو میں وہ علامات بتاتا ہوں کہ پیٹ میں کیڑوں کی وجہ سے ہمیں کن کن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. پہلے نمبر پر حاجت کا بے قاعدہ ہونا، یعنی کبھی قبض کا ہو جانا اور کبھی موشن کا ہو جانا، بدبودار ہوا کا اخراج، سر میں درد، جسم میں درد، اور یہ درد مستقل ہوتا ہے، کمزوری یا تھکاوٹ مسلسل پائی جاتی ہے، آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے پائے جاتے ہیں. یہ حلقے اکثر چھوٹے بچوں میں 5 سے لے کر 10 سال کی عمر میں بھی دیکھے جا سکتے ہیں. پیٹ میں شدید درد یا مروڑ کا ہونا، اور یہ درد مستقل رہتا ہے، کبھی زیادہ ہو جاتا ہے اور کبھی کم ہو جاتا ہے. خون کی کمی، قے یا متلی کی کیفیت، پخانے والی جگہ پر خارش کا ہونا، رات کو سوتے وقت بچوں کا دانتوں کو پیسنا، بچے دن بھر بے چین رہتے ہیں، رات کو پرسکون نیند نہیں آتی، بچے اور بڑے کھانا زیادہ کھاتے ہیں اور بار بار کھانے کی طلب کرتے ہیں، میٹھے کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، چہرہ کا رنگ زرد پڑ جاتا ہے. یہ تمام علامات جو میں نے بتائی ہیں یہ بچوں اور بڑوں دونوں میں پائی جاتی ہیں. اب ہم تھوڑا وجوہات پر نظر ڈالتے ہیں کہ یہ کیڑے کیوں پیدا ہوتے ہیں، ان کی وجوہات یا ان کے اسباب کیا ہیں. بچوں کے پیٹ میں کیڑوں کی عمومی وجوہات میں بازاری چیزوں کا زیادہ استعمال، جن میں چاکلیٹ، ٹافیاں یا پاپڑ وغیرہ، جو انتہائی غیر معیاری اور مضر صحت ہوتی ہیں. بعض بچے مٹی یا کاغذ کھاتے ہیں، اس کی وجہ سے بھی بچوں کے پیٹ میں کیڑے پیدا ہو جاتے ہیں. 5 سال سے لے کر 9 سال کی عمر کے تقریباً 40% بچوں کے پیٹ میں کیڑے پائے جاتے ہیں. پیٹ میں کیڑوں کی بہت سی اقسام ہیں. پیٹ میں کیڑوں کی وجوہات میں خراب فروٹ اور سبزیوں کا استعمال بھی ہے. فروٹ کو بغیر دھوئے استعمال کرنا، غذا کو اچھی طرح چبا کر نہ کھانا، ہاتھ دھو کر کھانا نہ کھانا. اب ہم چلتے ہیں علاج کی طرف. بہتر یہی ہے کہ اگر آپ کے اندر یا آپ کے بچے کے اندر یہ علامات پائی جاتی ہیں تو آپ اپنے قریبی ڈاکٹر سے رجوع کریں. ایک بہت ہی آسان اور گھریلو نسخہ میں آپ کو بتاتا ہوں. لہسن بہت اچھا اینٹی بیکٹیریل ہے، یعنی یہ جراثیم کو مارتا ہے. پیٹ کے کیڑوں میں لہسن کو استعمال کرنے کے لیے 4 عدد لہسن کے جوئے لے لیں، ان کو اچھی طرح پیس لیں. اس پیسٹ کو 20 منٹ کے لیے پخانہ والی جگہ پر لگائیں، پھر پانی سے دھو لیں. اس عمل کو آپ نے 7 دن کرنا ہے اور دن میں 3 بار اس پیسٹ کو لگانا ہے. یہ بچے اور بڑے دونوں استعمال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ انار کے چھلکوں کا سفوف بھی پیٹ کے کیڑوں کو مارنے کے لیے بہت مفید ہے. انار کے چھلکوں کا سفوف صبح نہار منہ 1/2 چمچ چائے والا آپ استعمال کریں. اس کو 10 سے 15 دن استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کے پیٹ کے کیڑے اس سے بھی ختم ہو جائیں گے. اس کے علاوہ کھانے میں ادرک اور لہسن کا استعمال بڑھا دیں. اب میں آپ کو ہومیوپیتھک دوائی بھی بتاتا ہوں. ہومیو میں سائنا 30 پیٹ کے کیڑوں کی بہترین چوٹی کی دوائی ہے. اس کی علامات نوٹ کر لیں کہ جن مریضوں میں یہ علامات پائی جاتی ہیں وہ سائنا 30 اگر استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ان کے پیٹ کے کیڑے ختم ہو جائیں گے. بچہ یا بڑا بار بار ناک میں انگلی پھیرتا ہے،
नींद के दौरान बुड़बुड़ाना, दांतों को पीसना, आंखों के नीचे स्याह हलकों का होना, भूख का ज़्यादा लगना, अगर ये अलामत बच्चों में या बड़ों में पाई जाती हैं तो साइना 30 के 5 कतरे सुबह, दोपहर, शाम खाने के बाद, खाने के आधे घंटे बाद 5-5 कतरे इस्तेमाल करें। बच्चों के लिए इसकी मकदार खुराक 2 कतरे हैं। बच्चों को आप 2-2 कतरे 3 टाइम 2 घूंट पानी में इस्तेमाल करवाएं। इस दवाई को आप 15 से 20 दिन इस्तेमाल करवाएं, इंशाल्लाह आपको शिफा होगी। अगर पेट के कीड़े इससे ठीक ना हो तो फिर आपने यही दवाई इन्हीं अलामात पर 200 ताकत में लेनी है। यानी पहले आपने दवाई साइना 30 ताकत में इस्तेमाल की थी और अब आपने साइना को 200 पावर में लेना है और फिर इसके 5 कतरे रोज़ाना इस्तेमाल करने हैं आधे कप पानी में। बच्चों को ये खुराक आपने 2 कतरे रोज़ाना देने हैं। 200 ताकत में भी ये दवाई आपने 15 से 20 दिन इस्तेमाल करनी है, इंशाल्लाह इससे आपके पेट के कीड़े ख़त्म हो जाएंगे। इसके अलावा भी होम्योपैथिक में बहुत सी अद्वियात हैं जिनको आप डॉक्टर के मशवरा से इस्तेमाल कर सकते हैं। साइना दवाई का नाम मैंने स्क्रीन पर लिख दिया है, इसको नोट कर सकते हैं। दवाई के साथ साथ परहेज़ बहुत ज़रूरी है। जब तक आप परहेज़ नहीं करेंगे पेट के कीड़ों को मारने का कोई फ़ायदा नहीं है। मीठी अशिया का परहेज़ करें। इसके अलावा सफाई सुथराई का ख़ास ख्याल रखें। ये था मेरा आज का मालूमती प्रोग्राम, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगा। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। वस्सलाम।